अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन खातमुन नबिय्यीन रहमतल लिल आलमीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी क़ुरानिल मजीद इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिया हत्ता मतलइल फ़ज्र। मेरा नाम फ़ारूक हुसैन शाह है। सब देखने सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। मेरी कोशिश थी कि मैं जल्दी आ जाता, लेकिन चूँकि उस्ताद मोहतरम का ख़ताब था और आज 27वीं की रात है, सुबह इंशाअल्लाह ताला आपसे तकरीबन आधे घंटे के बाद हम 27वां रोज़ा रखेंगे, तो ज़रूरी था कि उस महफ़िल में शिरकत की जाती। चूँकि आज का मज़मून तौबा के हवाले से था। बहुत खूबसूरत गुनियतुत तालिबीन और अलबिदायतुन निहाया या अलबिदायतुल हिदाया व निहाया जो है इमाम गज़ाली की तस्नीफ़, उस हवाले से और दीगर जो कुरान और हदीस के हवाले से, तौबा के हवाले से जो शराइत, फ़राइज़, सुन्नतें, आदाब, उस हवाले से बड़ा खूबसूरत तलबा और तालिबात के लिए बड़ा खूबसूरत ख़ताब था। तो उसमें शिरकत की और अब मेरा ये दिल करता है कि मैं आपके साथ, चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह इस मरतबा भी अल्लाह करीम का खसूसी फ़ज़ल व करम रहा, सेहत रही, आप सब लोगों की कैफ़ियत भी मैं देखता रहा, जो नौजवान हैं मेरी प्रोफाइल में मौजूद, और कुछ कैफ़ियत मुंतकिल होती हैं एक जगह से दूसरी जगह। आप लोगों ने ज़ौक़ व शौक़ के साथ तमाम तालिब इल्माना नशिस्तों में शिरकत की। अल्लाह करीम आपको इसका अजर दे। मैं आपके लिए दुआ कर सकता हूँ, आप मेरे हक़ में दुआ करें कि बहरहाल हमने कोशिश की कि इस माह के अंदर, रमज़ान अल मुबारक के इस महीने में, हम अपनी तरफ से कोशिश कर सकें कि हम बेहतर से बेहतर अंदाज में एक ऐसी संगत बना के रखें, ज़िक्र का एक ऐसा माहौल बना के रखें कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारी ज़बान, हमारा कान, हमारी जो बॉडी है, हमारी जो रूह है, हमारा जो नफ्स है, उसको वो खुराक मिलती रहे जो पाकीज़ा खुराक है। तो अपनी सी एक कोशिश की है, अल्लाह करीम की ज़ात कबूल करे। और मैं महसूस कर सकता हूँ बहुत सारे नौजवानों के दिल की वो धड़कन। आप में से बहुत सारे नौजवान तहज्जुद के वक्त सजदे में सर रख के रोए होंगे। मैं महसूस कर सकता हूँ, उम्र का ये हिस्सा बड़ा खूबसूरत होता है। आप में से बहुत सारे नौजवानों की पेशानियाँ सजदों से मुनव्वर रही होंगी। आपने ज़ौक़ व शौक़ से रोज़े रखे, आपने वालिदैन का एहतराम किया, असातिज़ा का एहतराम किया, कोशिश की अपनी तरफ से कि आप तक़वा के मरहले में दाखिल हो जाएँ। और ये बहुत खुश नसीबी और सआदत की अलामत है जो आपने हासिल करने की कोशिश की। मैंने आपको शुरू में बताया था, इंसान अपनी ख्वाहिशात और गुमानों के साथ आगे बढ़ता है। हमारी तलब अच्छी होगी, हमारी ख्वाहिशात नेक होंगी, हम अच्छा सोचेंगे, हमारी चॉइसेस जो हैं वो बेहतर हो जाएंगी, तो हम इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी में अच्छे मुकामात पे फाइज़ होते चले जाएंगे। अगर हम बुरा सोचना शुरू कर दें, मनफियत हमारे अंदर आ जाए, तो फिर ऐन मुमकिन होता है कि जो इंसान सोचता है, हालात व वाक़यात वैसी ही शक्ल इख्तियार करने लगते हैं। मैंने ज़िंदगी भर यही देखा, समझा और मुशाहिदा किया कि जैसी आपकी सोचें होती चली जाती हैं, जो कैफियत इंसान के अंदर उतरती हैं, एक तो वही हो गई जो सबसे बुलंद व बाला एक शक्ल है अल्लाह के पैगाम पहुंचाने की। अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं शायद की मक्खी पे भी वही करता हूँ। हमें तमाम ख़वातीन के हवाले से भी जिक्र मिलता है जिसके ऊपर वही नाज़िल हुई है। तो वही की बहुत सारी शक्लें हैं। ये जो मेरे और आपके ऊपर, हम जैसे आम इंसानों के ऊपर भी कैफियत आती है, ख्याल आता है, ये अल्लाह ताला की तरफ से भी हो सकता है और ये शयातीन की तरफ से भी हो सकता है। तो जब आप कोशिश कर रहे हों, आपका इंतखाब और आपकी चॉइस अगर पॉजिटिव हो जाए, तो फिर आपकी ज़िंदगी में दाखिल होने वाला ख़याल आपकी राहबरी करता है। वो ख़याल आपको तक़वा के सफ़र के लिए ज़ाद राह अता करता है। लेकिन अगर आप हर वक्त अपने नफ्स के हाथों मजबूर होकर बुरा सोचने पर मजबूर हो जाए, तो फिर आपकी ज़िंदगी में ख़याल वसवसा बनकर आएगा और आपके आमाल व अफ़आल को मुतासर करता चला जाएगा। तो अल्लाह करीम आप सब लोगों की इबादत कबूल फ़रमाए, आप लोगों के आंसू कबूल फ़रमाए। आप में से बहुत सारे नौजवानों ने मुझे नहीं बताया, लेकिन मैं समझ सकता हूँ, महसूस कर सकता हूँ। आप में से बहुत सारे नौजवान अपने गुनाहों पर, इसियाकारी पर शर्मिंदा हुए होंगे। अल्लाह के हजूर सच्चे और पक्के दिल से तौबा की होगी। अल्लाह करीम आपकी तौबा और मेरी तौबा कबूल फ़रमाए।
جو ہم سے پہلے دنیا میں انسان چلے گئے دنیا سے، اللہ کریم ان کی بخشش فرمائے، اور شب قدر کی یہ جو گھڑیاں ہیں تاک راتوں میں، اللہ کریم ہمیں وہ مقبول لمحہ عطا کر دے کہ میں اور آپ جب اس لمحے میں سانس لیں تو وہ اس قدر پاکیزہ ہو جائے کہ عمر بھر کے جو باطل سانسیں ہم نے لی ہوں گی یا برے خیالات ہمارے دل میں بس گئے ہوں گے، اللہ کریم ہمیں ان تمام چیزوں سے پاک اور صاف کر دے۔ ان رمضان کے روزوں میں حسب معمول میں نے دوبارہ سے قرآن پاک کا ترجمہ جو ہے وہ پڑھنے کی کوشش کی، گاہے بگاہے میں آپ کے ساتھ بھی یہ چیزیں شیئر کرتا رہا، اور میری کوشش یہ تھی کہ کوئی ایسا سبب بن جائے، کوئی ایسا ثبوت دنیا میں قائم رہے۔ یاد رکھیے، ایک وہ بات ہے، ایک وہ روپ ہے جو آپ کے سامنے ہے، جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، کچھ الفاظ کو آپ سن سکتے ہیں، ویڈیوز کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک کیفیات اس جسم کے پیچھے چل رہی ہوتی ہیں جو انسان کی روح ہے، اور میں زندگی بھر اس چیز کو سمجھا ہوں، جو میں نے سمجھنے کی کوشش کی ہے کہ آپ کے ظاہر اور باطن کے اندر جب اخلاص آ جائے، یعنی آپ جو کہہ رہے ہیں، اگر آپ کے باطنی کیفیات، آپ کی روحانی معاملات یا کیفیات بھی اس چیز کو اسی طریقے سے محسوس کر رہی ہوں اور آپ اسی طریقے سے عمل پیرا ہونے کی کوشش کر رہے ہوں، ایٹ لیسٹ جو سب سے منیمم درجہ ہے کہ اگر آپ کے اندر ایسی خواہش پیدا ہو گئی، آرزو پیدا ہو گئی، یا تمنا یا طلب آپ کے دل میں پیدا ہو گئی، تو آپ آہستہ آہستہ سعید ہوتے جاتے ہیں۔ ہم سب جب بازار میں جاتے ہیں تو ہم میں سے کوئی بھی گلا سڑا پھل نہیں لینا چاہتا، لیکن بعض اوقات ہمارے ساتھ دھوکہ ہو جاتا ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ آپ پھل لینے جاتے ہیں، بہترین چننا چاہتے ہیں، تو ہماری چوائس جو ہے وہ بہترین ہوتی ہے، لیکن بعض اوقات اس میں بدترین پھل یا سبزی بھی شامل ہو جاتی ہے، تو گویا ہمارے اوپر ہمارا جو خارجی ماحول ہے وہ بھی اثر انداز ہوتا ہے۔ تو آپ نے اپنی طرف سے کوشش کی، باقی ماحول کی ہوتی ہے، آپ ایک اپنا اندرونی ماحول بنانے میں کامیاب ہوئے، اور جس قدر ہوئے آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ ویسی نورانی ساعتیں آپ کو اللہ تعالیٰ نے نصیب کی، اور اللہ کریم ہم سب کو یہ نورانی ماحول یا ساعتیں یا سنگتیں اور نسبتیں جو ہیں وہ ہمیشہ عطا کرتا رہے۔ میں نے اس رمضان المبارک میں قرآن پاک کا جو پورا ایک ترجمے کے ساتھ، جو میں نے آپ کو ایک سیشن میں بتایا تھا کہ قرآن کی معنویت کو سمجھنا ہم جیسے عام انسانوں کے بس کا روگ نہیں ہے۔ آج تک جتنے علماء قرآن کو میں نے پڑھا ہے، سنا ہے، وہ کبھی کسی بھی جگہ پہ یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ انہوں نے قرآن کے پیغام کو قطعی طور پر سمجھ لیا ہے۔ کوئی بندہ حتمی طور پر یہ دعویٰ کرتا ہوا مجھے نظر نہیں آتا، ماں سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے دین کو کاروبار بنا لیا ہے۔ ادروائز جو علماء حق ہیں وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ابھی حل میں مزید، کہ ابھی مزید آگے جانا ہے۔ ہر مرتبہ، ہر نئے روپ میں جب وہ قرآن کے ساتھ مس کرتے ہیں، قرآن کے بحر میں غوطہ زن ہوتے ہیں، تو ہر مرتبہ قرآن ان کو ایک نئی لذت سے روشناس کرتا ہے۔ یہ عجیب اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ بچپن سے لے کے جوانی، اور جوانی سے لے کے ادھیڑ پن، اور ادھیڑ پن سے لے کے بڑھاپے تک علماء قرآن جتنی مرتبہ بھی قرآن کے اندر سے گزرتے ہیں، ہر مرتبہ ایک نیا معنی ان کے اوپر آشکار ہوتا ہے۔ آپ ایک طالب علم ہے، جیسے فزکس کی ایک بات ہے وہ ہمیشہ اسی طریقے سے رہے گی، لیکن عام جو نصابی آپ کی کتب ہیں ان سے ہٹ کے قرآن کا یہ اعجاز ہے کہ قرآن کو جتنی مرتبہ آپ غور و فکر کریں گے، ایک ہی محفل میں، ایک ہی نشست میں اگر آپ قرآن کو 10 سے 15 مرتبہ پڑھیں گے، ایک ہی سورہ مبارک کو، تو ہر مرتبہ ایک نئی بات آپ کو سمجھ میں آئے گی، اور وہ آپ کی چونکہ طلب ایسی ہوتی ہے۔ شروع میں آپ کو یاد ہے میں نے بتایا تھا کہ قرآن کے اندر اگر آپ ہدایت والے ہو کر گھسیں گے، قرآن کے اندر اگر آپ کے دل میں تقوی ہے، پرہیزگاری کی آپ کی خواہش ہے، آپ نیک ہونا چاہتے ہیں، تو پھر قرآن بھی آپ کو وہ اسباب مہیا کرنا شروع کر دے گا، وہ علامات دے گا، وہ نشانیاں دے گا۔ اب اس پورے قرآن کی جو کیفیت میرے اوپر ایک مرتب ہوتی ہے، میں یہ چاہوں گا کہ میں آپ کے ساتھ مختصر وقت میں شیئر کر سکوں۔ سامنے آنے کا مقصد بھی یہی تھا۔ مجھے پتہ ہے بہت سارے لوگ نفلی عبادات میں مصروف ہوں گے، کوئی تلاوت کر رہا ہوگا۔ میں نے بھی تمام معاملات سے فراغت کے بعد مجھے محسوس ہوا کہ یہ میرے پاس جو آدھا گھنٹہ ہے، چلیں ایک روایت شروع کی ہے طالب علمانہ نشستوں کی، اور یہ آخری ہوگی چونکہ اس کے بعد مجھے سفر کرنا ہے، پھر کل یا پرسوں، ہو سکتا ہے آج ہی، لاہور کے لیے، عید کے لیے انشاءاللہ تعالی والدین کے پاس۔ تو اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ میری پروفائل پہ موجود رہے، اور آپ سب لوگ
बाद में इसको अगर सुने या देखें तो आप तक वो पैगाम पहुंच जाए जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। कुरान पाक में पहली सूरत से लेके वन्नास तक तर्जुमा के साथ पढ़ते हुए जो कैफियत मेरे ऊपर नाजिल हुई, मैं ये चाहूँगा कि मैं वो खुलासा आपके सामने रखूँ और आप बड़े गौर से इसको सुनिएगा। नोट्स लेना चाहें नोट्स भी ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करें आप खुद से पढ़ें। मुझे पता है बहुत सारे तालिब इल्मों ने कोशिश की इस दफ़ा तर्जुमा के साथ पढ़ने की, और अगर आप उसको पूरा तर्जुमे के साथ पढ़ने में कामयाब हो गए हैं तो यकीन मानिए आपने नफ्स को शिकस्त दे दी है। ये याद रखिएगा, अगर आप तर्जुमे के साथ पढ़ गए हैं और किसी किस्म की सुस्ती या काहली आपके ऊपर गलबा हासिल करने में नाकाम रही है, तो इसका मतलब यह है कि आप उस जोन में दाखिल हो गए जहां नफ्स को काबू किया जा सकता है। ये बड़ी खुशबख्ती की अलामत है। लेकिन अगर बाज़ मजबूरियों की वजह से, नागुज़ीर वजूहात की बिना पर आप ऐसा नहीं कर सके, अभी भी हमारे पास कुछ 3-4 दिन हैं। कोशिश करें दिन रात एक करके कुरान को एक मरतबा तर्जुमे के साथ ज़रूर पढ़ लीजिए। ये बहुत ज़रूरी है। अरबी तो हम पढ़ते आ रहे हैं बचपन से, लेकिन ऐसी अरबी जिसके मफाहीम का हमें अंदाज़ा ना हो, वो उस तरीके से हमें लज्जत पैदा नहीं कर सकती। अगर आप अपनी एस्थेटिक सेंस को इम्प्रूव करना चाहते हैं, अपनी क्रिएटिविटी को इम्प्रूव करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके अंदर एक इनोवेटिव अंदाज में चीज़ें जो हैं वो प्रोसेस करें, आप सिस्टम को समझना शुरू कर दें। इंसान के जो नफ्सियात है, इंसान की जो जिस्म की दुनिया है या उसकी रूह की दुनिया है, उसमें ख्याल किस तरीके से नाजिल होता है, या इंसान के बदन में खून गर्दिश किस तरीके से करता है, इंसान की रूह किस तरीके से नफ्स अम्मारा, लवामा और मुतमइन्ना की मंजिल में दाखिल होती है, तो फिर आपको बहुत सारे मामलात की समझ आना शुरू हो जाएगी। और ये सारा कुछ कुरान के साथ मुमकिन है। अब कुरान का खुलासा सूरह फातिहा से लेके वन्नास तक जो आखिरी सूरह मुबारका है वो बड़ा दिलचस्प है। मैंने एक दफ़ा पहले भी आपको बताया था कि एक अगर आप उसकी प्रेसी करना चाहें, वन लाइनर देना चाहें, तो ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारी दुनिया में जिस कदर मसाइल मुझे नजर आते हैं या मामलात जिनमें हम उलझे हुए हैं, ये जो फिरका वारियत है, यकीन मानिए कुरान को पढ़ के तर्जुमे के साथ जब आप बाहर निकलेंगे, आप इन फिरकों से दूर खड़े हो जाएंगे और आप हब्लिल्लाह जो है उसको वातासिमू बिहब्लिल्लाह जमीयम, आप एक जमीयत की शक्ल इख्तियार कर लेंगे। आप वहदत की माला में एक मोती बन जाएंगे और उस माला में परोए जाएंगे। क्योंकि अगर हम कुरान के मफाहीम को ही नहीं समझेंगे तो फिर हम छोटे छोटे पंफलेटों और अपनी मर्जी से जो लोगों ने कुतुब लिखी हैं या खताबात किए हैं या तकारीर की हैं या तहरीरें हमें नजर आती हैं पोस्टों की शक्ल में, ट्वीट की शक्ल में, ये ऐन मुमकिन है कि फिर हम उन्हीं का शिकार हो जाएं और एक ऐसी तालीमात कुरान के अंदर जो कबीरा गुनाह की तरफ लेके जाती हैं, हम नादानी में अपनी जहालत के साथ उस रास्ते पे चल पड़ें जहां कुरान हमें जाने से रोकता है। तो पहली सूरह मुबारक से लेके आखिरी सूरह मुबारक तक एक बड़ा खूबसूरत पैटर्न बनता है ज़हन में। ये मैं उस नशिस्त का खुलासा आपके सामने रखने लगा हूँ। सबसे पहले याद रखिएगा कि कुरान चूंकि अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा इल्हामी पैगाम है, अल्लाह ताला इसके बारे में ये कहते हैं कि ये फुरकान है, कुरान मजीद फुरकान हमीद है। ये हक व बातिल को उसमें तमीज़ पैदा करती है, इसमें शिफा है, इसमें हिदायत है। मुख्तलिफ निशानियां कुरान के बारे में बताने के बाद ये कहा गया कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, हमने इसको नसीहत के लिए आसान कर दिया। क्योंकि कुरान जिक्र है लिल आलमीन, अल्लाह रब है आलमीन के लिए, नबी पाक अलैहिस्सलाम रहमत हैं आलमीन के लिए, और कुरान को जिक्र बना दिया गया आलमीन के लिए। ये आलमीन के यानी पूरी जो यूनिवर्सेस हैं, जितने भी आपके सिस्टम हैं, जितने दुनिया में मज़ाहिब या अध्ययन हैं या मसालिक या मकातब फ़िक्र हैं या स्कूल्स ऑफ थॉट हैं, उन सब के लिए ये 3 मुश्तरका चीज़ें हमें कुरान देता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन है। सूरह फातिहा से शुरू हो जाए, उसके बाद वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, कि इंसानियत का मिनहाज सबसे पहले यह है कि वो एक अल्लाह अपने माबूद को एक माने, उसके साथ किसी को उसका शरीक न ठहराए। पूरे कुरान का और तमाम पैगंबरों का जिनका जिक्र है कुरान पाक के अंदर, और उन उम्मतों का जिनका जिक्र है कुरान के अंदर, वो कौमें जो तबाह बर्बाद हो गई और वो तबकात जो बख्शे गए, तमाम तर कससुल अंबिया या कससुल कुरान, उनका निचोड़ अगर हम निकालें तो ये 3 चीज़ें हमें नजर आती हैं। हर दौर में यही पैगाम दिया गया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन है, रहमान और रहीम है, उसका कोई शरीक नहीं है, उसके शरीक मिलकर एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। तो ये आप अपने अकीदे के अंदर ये दुरुस्तगी पैदा कर लें और यकीन रख लें
کہ اللہ کے علاوہ کائنات کے اندر کوئی شریک مل کر بھی مکھی پیدا نہیں کر سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے بے نیاز ہے، ماورا ہے، بلند و برتر ہے، بزرگ ہے، پاک ہے ان تمام چیزوں سے جو ہم اپنے گمانوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ وہ تمام چیزیں جو ہم دوسروں کے ساتھ منسوب کرتے ہیں، اس کا سزاوار، اس کے لائق صرف اللہ کی ذات ہے کہ ہم اللہ کو ہی خالق و مالک سمجھیں۔ وہی مالک ہے، تمام چیزوں کا وہی مالک ہے۔ تمام پیغمبروں کو اسی نے پیغمبری دی، تمام صدیقوں کو اسی نے صداقت عطا کی، تمام بہادروں کو اسی نے شجاعت عطا کی ہے، تمام صالحین کے اندر جو اصلاح ہے وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے۔ ہماری زندگی کے اندر جو مردہ زمینیں ہیں ان کو زندہ بھی اللہ نہیں کیا۔ وہ مردہ زمین میری پیدائش پہ، میرے جو پیدائش کا سپرم تھا اور ایگ تھا، اس سے لے کے میری کائنات میں موجود ہر قسم کی سبزی، پھل اور جملہ جو بنات وغیرہ ہیں، جو سبزیاں اور پھل پیدا ہوتے ہیں، یہ سب اللہ رب العزت کی پیدا کرتا چیزیں ہیں۔ اس میں کوئی شریک نہیں ہے اس کی اس کاریگری کے اندر۔ وہ واحد یکتا اکیلا ہے، نہ اس کا کوئی باپ ہے، نہ اس کا کوئی بیٹا ہے، اور کوئی اس کی ہمسری نہیں کر سکتا۔ ہر وہ بندہ جو یہ دعویٰ کرتا رہا تاریخ میں، ہر وہ انسان جس نے دعویٰ کیا کہ وہ خدا ہے یا وہ خدائی اوتار ہے، وہ راندہ درگاہ کر دیا گیا۔ اوتار یا پیغمبر یا برگزیدہ وہی تھا جس کو اللہ نے یہ منصب عطا کیا۔ مناصب سارے کے سارے، مقام و مرتبے سارے کے سارے اللہ کی طرف سے ملتے رہے ہیں۔ کوئی انسان چاہ کر بھی کسی دوسرے کو وہ مقام و مرتبہ نہیں دے سکتا۔ یہ رب العالمین کا مفہوم ہے، پورے قرآن کا خلاصہ۔ دوسرا جو نقطہ بڑا غور طلب ہے اس کے اندر، رحمت للعالمین، ہر امت کے لیے ایک پیغمبر، ہر امت میں ایک رسول آیا، ایک رسول بھیجے گئے جو ان کو ہدایت دیتے تھے، اور لوگوں کو تمام پیغمبروں نے یہی تعلیم دی کہ لوگوں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور تمہارا دین دین اسلام ہے۔ تمام رسولوں نے اپنی قوموں کو یہی تعلیم دی کہ یہ سیدھا راستہ ہے، یہ صراط مستقیم ہے، اس سے ہٹ کے مت چلو ورنہ تم مغضوب ہو جاؤ گے، گمراہ ہو جاؤ گے۔ اور تیسری چیز، ہر دور میں کوئی نہ کوئی ہدایت کے حوالے سے انسٹرکشنز دی گئیں، صحائف کی شکل میں یا الہامی کتب کی شکل میں۔ کہیں پہ اکا دکا کوئی معاملات نازل کر دیے جاتے تھے، کہیں پہ دو چار باتیں سمجھا دی جاتی تھیں، لیکن یہ ضرور ہوا کہ کائنات میں آنے والی آج کے دن تک تمام نسلیں یا قومیں جب دنیا میں آئیں تو کسی کے پاس یہ لاجک نہیں ہوگا قیامت کے دن کہ ہمیں کوئی سمجھانے والا نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے روپ بدل بدل کے، پہلو بدل بدل کے ہر دور میں موجود قوموں کو، طبقات کو رہنمائی کے لیے راہبر بھیجے۔ کسی نہ کسی شکل میں ان کے پاس راہبری کرنے والے لوگ آتے رہے، اور ان کا ذکر جو ہے ان کا اس دور کے حساب سے ان تک پہنچتا رہا۔ ہم جس دور میں آئے ہیں، یہ جو ہماری 21ویں صدی ہے، اور یہ جو قیامت سے پہلے کا زمانہ ہے، اور آنا خاتم النبیین کی سند آ چکی ہے، اب اور کوئی نبی یا پیغمبر نہیں ہوگا۔ آج کے دن تک اگر کسی نے نبوت کا یا پیغمبری کا دعویٰ کیا تو کسی کے اوپر الہامی کتاب نہیں ہے، سوائے نبی پاک علیہ السلام کے جو آخری نبی، اور یہ رسالت کا باب، یہ چیپٹر کلوز ہو چکا۔ اس سے ایک چیز بڑی سمجھ میں آتی ہے، قرآن پاک کے اندر جہاں یہ 3 چیزوں کا ذکر ہے، وہیں پورے قرآن کے اندر جگہ جگہ میں نے دیکھا جو ابتدائی صورتیں ہیں طویل، باقرہ سے شروع ہو جائیں، آل عمران، نساء، اس میں مضامین کو کھول کھول کے بیان کر دیا گیا۔ ان مضامین میں زیادہ تر حصہ قیامت کے حوالے سے تھا۔ ہر دور میں ایک طرح کا نفسیاتی پیٹرن ہمیں نظر آتا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت شیش علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، اسی طریقے سے حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے ادوار میں، حضرت موسیٰ کلیم اللہ کے دور میں، حضرت عیسیٰ روح اللہ کے دور میں، اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک ہی نفسیاتی پیٹرن تمام لوگوں کا بھی نظر آتا رہا۔ جو خیر پہ چلنے والے تھے اور جو شر پہ چلنے والے تھے، ان کا بھی ایک ہی نفسیاتی پیٹرن رہا کہ انہوں نے تمسخر اڑایا، شر والوں نے مذاق اڑایا، اور سوال ریز کیے کہ بھائی وہ قیامت کب آئے گی، جس سے ڈرایا جاتا رہا۔ تو ہم سے پہلے والی امتوں کے لیے یہ سوال کی گنجائش کسی اور طریقے سے تھی، ان پہ عذابات آتے رہے۔ ہم آخری امت ہیں، آخری گروہ ہیں، ہمارے بعد اب کوئی پیغمبر نہیں، کوئی رسول نہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب یہ طے ہو چکا ہے کہ اب اس کے بعد جب بھی آئے گی قیامت، آئے گی ضرور۔ ہم آخری امت ہیں، آخری طبقہ ہے، تو ہمارے لیے یہ گنجائش نہیں کہ ہمارے بعد کوئی اور آئے گا اور ہمیں مہلت مل جائے گی۔ تو یہ طے ہو چکا کہ قیامت اب آنی ہی آنی ہے۔
آج آئے یا کل آئے، پورے قرآن میں سوال پوچھے جاتے تھے کہ کب آئے گی، تو یہی جواب دیا گیا کہ اس کا علم اللہ کے پاس ہے، اللہ کسی بھی وقت۔ اور بڑا خوبصورت ایک نشان میں آپ کو دینے لگا ہوں جو قرآن کی آیات کے مفاہیم میرے ذہن میں آئے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہو سکتا ہے وہ تمہارے قریب ہی ہو۔ بڑا ایک خوبصورت پیرالل نظام اللہ تعالیٰ ڈرا کرتے ہیں، جیسے جنت اور دوزخ کے حوالے سے بھی بہت ذکر آیا، جو آخری 10 سپارے ہیں، بالکل آخر میں آپ شروع ہو جائیں، جیوں جیوں 25، 26، 27 میں بھی آپ پہنچتے ہیں، 27 کے بعد 30 تک جنت اور دوزخ کے بڑے کھل کھلا کے مضامین بیان کر دیے گئے، یوں جیسے سمری بیان کر دی گئی۔ تو قیامت کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے جنت اور دوزخ دونوں باتیں تمام قوموں کو بتائیں کہ لوگوں جہنم کی آگ سے ڈرو، اور جنت کی نعمتوں کا ذکر کیا، جنت میں یہ نعمتیں ہوں گی، اس طریقے سے زندگی خوشحال گزرے گی۔ جب فرشتے موت کے آ جائیں گے، تم اگر ان کاموں میں ہوگے تو یہ تمہارا انجام ہوگا۔ اور یاد رکھیے ہم سے پہلے قومیں اپنے پیغمبروں کو جب جھٹلایا کرتی تھیں، ان پہ عذاب آ جاتا تھا، اور جب عذاب آتا تھا انہیں مہلت نہیں ملتی تھی۔ مہلت اسی وقت ہوتی ہے جب پیغمبر سمجھا رہا ہو، ذکر جاری ہو، مذاکرات ہو رہے ہوں، تذکرہ ہو رہا ہو، اور کسی انسان کے قلب کے اندر ایک تبدیلی پیدا ہو جائے۔ چونکہ جب مہلت ختم ہو جائے گی، جب پیپر کا ٹائم ختم ہو جائے گا، پھر میں اور آپ کچھ نہیں لکھ سکیں گے۔ تو تمام قوموں کو یہ کہا گیا کہ قیامت قریب ہے، قیامت کا مذاق مت اڑاؤ، وہ ہونی ہو کے رہنی ہے۔ القاریہ تو مل قاریہ وما ادراک مل قاریہ، یعنی وہ ایسا دن ہوگا کہ اس سے پناہ مانگو، تم نہیں سمجھ سکتے کہ اس دن کیا ہوگا۔ موٹی موٹی نشانیاں جو پورے 30 سپاروں کے اندر جگہ جگہ بکھری ہوئی ہیں، وہ ہولناک دن ہوگا جب سور پھونکا جائے گا، آسمان پھٹ جائے گا، کسی جگہ پہ لکھا کہ اس میں دروازے پیدا ہو جائیں گے، کسی جگہ پہ لکھا کہ لال سرخ چمڑے کی طرح کا وہ ہو جائے گا۔ اس دن جو حاملہ عورتیں ہوں گی ان کے حمل گر جائیں گے، حاملہ چیزوں کے حمل گر جائیں گے، بچے اس کی دہشت سے بوڑھے ہو جائیں گے۔ یقین مانیے قرآن کے اس ہولناک منظر کو جب میں پڑھ رہا تھا تو ایک عجیب ایک کپ کپی انسان کے بدن پہ طاری ہو جاتی ہے کہ ہم جن چیزوں کو چھوٹا سمجھتے رہے، معمولی سمجھتے رہے، انہوں نے ہم سے پہلے گزری قوموں کے اوپر غیر معمولی نتائج مرتب کیے۔ تو قرآن میں جگہ جگہ قیامت کا جہاں پہ ذکر آیا، وہاں جنت اور دوزخ کا بھی اسی طریقے سے ذکر آیا۔ اور جب وہ کہا گیا کہ جنت کب ملے گی یا دوزخ کیا ہوگا، تو مثالیں دی گئیں کہ یہ جنت ہو سکتا ہے تمہارے قریب ہی ہو، قیامت ہو سکتا ہے وہ ساتھ قریب آ لگی ہو۔ یعنی آپ یوں سمجھ لیجیے، جو میں نے اس سے پہلے بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا، مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ ہمارے ارد گرد ہی دنیا موجود ہے۔ دنیا کے اندر ہمارے اعمال و افعال کے مطابق جس طریقے سے نتائج مرتب ہو رہے ہوں گے، اور اگر ہم توبہ کی منزل پہ بھی فائز نہیں ہوتے، حقوق العباد یا حقوق اللہ کے حوالے سے ہم معافی تلافی نہیں کرتے، اور پھر اپنے آپ کو بدلنے کا اعلان نہیں کرتے، تب تک ہماری کیفیت اسی طریقے سے رہے گی، اور عین ممکن ہے اللہ نہ کرے کبھی ایسا کوئی لمحہ آئے کہ ہم جہنم میں پھینک دیے جائیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس روز جب قیامت کا سما ہوگا، موت 2 مرتبہ آئے گی، 2 مرتبہ سور پھونکا جائے گا، اس دن تم دیکھو گے لوگوں کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی ہوں گی۔ جو لوگ گنہگار ہوں گے، جو دنیا میں ڈکلیئرڈ ہو گیا کہ ان کو دوزخ ملنا ہی ملنا ہے، اس دن ان کو گھیر گھار کے لایا جائے گا وہاں پہ، اور وہ جس جگہ سے نکلیں گے، قرآن میں جگہ جگہ ان کا ذکر ہے، کس طریقے سے آگ ہوگی، کس طریقے سے وہ جل رہے ہوں گے، کس طریقے سے انہیں پیاس لگی ہوگی۔ اور دوسری طرف وہ لوگ ہوں گے جن کے چہروں پر تر و تازگی ہوگی، ان کے چہرے فریش ہوں گے، اور ان کے دائیں اور ان کے سامنے نور ہوگا، اور وہ دعا کریں گے یا اللہ ہمارے نور کی تکمیل کر دے۔ تو یہ ایک کامن پرنسپل تھا، پوری قوموں کو ڈرایا جاتا رہا، انہیں بشارت بھی دی گئی، بشیر والا کام بھی ہوا اور نذیر والا کام بھی ہوا، اور قیامت کے دن بتایا جائے گا کہ یہ وہ نذر تھا، یہ وہ نذیر تھا جو ڈرایا جاتا رہا۔ اللہ تعالیٰ نے پھر نشانیاں بتائیں جگہ جگہ انسان کو سوچنے کے لیے پورے قرآن کے اندر، اور جو سب سے زیادہ مثال ریپیٹ ہوئی، اس دفعہ بھی مجھے وہی کانسیپٹ کلیئر ہوا۔ اللہ تعالیٰ کو یہ اتنی خوبصورت یہ پسند ہے یہ مثال۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بادلوں کے اوپر غور کرو، کیسے بادل بن جاتے ہیں، خوشخبری لانے والی ہوائیں آتی ہیں، بادل برستے ہیں، اور وہ زمین جو مردہ ہے، وہ زمین جو مردہ تھی، اس میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی بیج پڑا ہوا تھا، اور وہ بیج وہاں سے کومپل بنا، شگوفہ بنا، وہ پھوٹ پڑا، اس میں سے پودا نکل آیا۔ یقین مانے میں بار بار اللہ تعالیٰ نے اس کو ریلیٹ کیا ہے کہ تم بھی اسی طریقے سے اگائے جاؤ گے۔ یعنی قیامت کے دن یہ جو ہمارا ڈی این اے ہوگا، بشک کوئی انسان مٹی میں مٹی ہو جائے، اس کی ہڈیاں گل سڑ جائیں، اسے مچھلی نے کھایا ہو، اسے آگ نے جلایا ہو، وہ راکھ کی صورت میں بھی موجود ہوگا، کہیں موجود ہوگا، کسی جگہ پہ موجود ہوگا وہ زمین کے اندر۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں ایک جگہ فرماتے ہیں، اس کا مفہوم یہ ہے کہ زمین نہ زندوں کو جانے دیتی ہے، نہ مردوں کو جانے دیتی ہے۔ اس نے
جیسے سورت رحمان کے اندر ہے کہ جنات اور انسان مل کر بھی اس قید خانے سے باہر نہیں نکل سکتے. ایسی حدود مقرر کر دی ہیں کہ الا بسلطان، جب تک کسی انسان کا بس نہیں چلتا، یعنی اللہ تعالیٰ اس کو وہ توفیق نہ دے، وہ سلطان نہ دے، وہ اس قید خانے سے باہر نہیں نکل سکتا. ہم سب حشر والے دن اسی زمین سے نکلیں گے، اس میں ایک نیا روپ دیا جائے گا. بڑا خوبصورت اس میں ذکر ہے جنت اور دوزخ کا نقشہ کھینچا، کس طریقے سے لباس ہوگا جنتیوں کا، کس طریقے سے ان کو نعمتیں ملیں گی. بڑا خوبصورت ایک اس کی سمری میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. جنت والوں کے لیے 3 گروہوں کا ذکر آیا. اس دفعہ ایک نئی بات سمجھ آئی اس کے اندر بڑے خوبصورت انداز میں. ایک اصحاب الیمین ہے جو دائیں ہاتھ والے ہیں، ایک وہ ہوں گے جو اصحاب الشمال ہوں گے بائیں ہاتھ والے، جن کو نامہ اعمال پشت کے پیچھے سے دیا جائے گا اور ان کو پیشانی کے بالوں سے پکڑ کے جہنم کی آگ میں پھینکا جائے گا. ایک وہ ہے جن کے بارے میں السابقون السابقون کا ذکر آتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے مطابق جنتیں بھی میں نے بنا دی ہیں. جو مقرب ہوں گے، جو آگے ہوں گے، جو پوزیشن ہولڈر ہوں گے، جو انعام یافتہ ہوں گے، ان کی جنت الگ ہے، ان کا پیکج الگ ہے. یہ اس دفعہ ایک نیا کانسیپٹ کلیئر ہوا آخری 10 سپاروں کے اندر. ان مقربین کی جنت الگ ہے، وہ جنت الماوا ہے، وہ سب سے بلند جنت ہے. اور جو دائیں ہاتھ والے ہوں گے ان کا بھی اتنا خوبصورت پیکج ہے، شاندار پیکج ہے. مقربین کی جنتوں کا جب ذکر آیا، جو سابقون السابقون ہے، جس میں نبی، صدیق، شہید، صالحین، وہ جو مقرب ہوں گے، جو اللہ کی قربت کا دعویٰ کرنے والے ہوں گے، یا جن کو اللہ تعالیٰ نے سرٹیفائی کر دیا ہوگا کہ یہ اس کے قریب ہیں، جو اذکرکم کی سٹیج پہ داخل ہو گئے ہوں گے، وہ مقرب لوگ ہوں گے، اللہ کے قریب ترین لوگ ہوں گے. ان کا لباس، اور ان کے لیے کہا گیا کہ ایسی خوبصورت عورتیں میں نے بنا دی ہیں جن کی مثال دی لؤلؤ والمرجان، موتیوں کی طرح، یعنی باداموں کی طرح. اس قدر خوبصورت اللہ تعالیٰ نے نقشہ کھینچا ہے. اور 2-4 جگہ پہ میں نے دیکھا اللہ تعالیٰ نے آنکھوں کا حوالہ دیا. آنکھیں اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند ہیں، آپ یقین مانیے ہم اگر دنیا میں گھوم پھر کے دیکھیں تو حسن کا زیادہ تر دار و مدار جو ہے وہ آنکھوں کے ساتھ ہوتا ہے. آنکھیں بولتی ہیں، آنکھیں چگلی کھاتی ہیں، آنکھیں پہچانتی ہیں حق و باطل میں، نور و باطل میں آنکھیں جو ہیں وہ تمیز کیا کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ آنکھ، یہ اتنی خوبصورت آنکھوں والی ہے کہ تم ان کا تصور نہیں کر سکتے. اور جو دائیں ہاتھ والے ہیں ان کی جنت کا اس دفعہ جو نیا کانسیپٹ ایک بڑا زبردست ہوا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں تمہاری بیویوں کو، جو زمین پہ بیویاں تھیں، ان کو میں دوبارہ سے کنواری بنا دوں گا. اللہ اکبر. ان کو میں دوبارہ ایک نیا جنم دوں گا، دوبارہ سے ان کو میں اس طریقے سے نوجوان کر دوں گا، وہ دوشیزائیں بن جائیں گی. باقرہ کا لفظ ہے، یقین مانے اتنا خوبصورت اللہ تعالیٰ کا ایک کانسیپٹ وہ نظر آتا ہے جنت کے حوالے سے. یعنی نوجوان لڑکے جو کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے، وہ شراب کے لے کے پیالے اس طریقے سے گھوم رہے ہوں گے، چاندی اس طریقے سے، یعنی شیشہ بھی ایسے ہوگا جو چاندی کی طرح کا بنا ہوا ہوگا، دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہوں گی. اور ساتھ جہاں پہ ذکر آیا جہنم والوں کا، ان کے بھی درجے رکھے، کون کس طریقے سے جہنمی ہوگا. اور جہنم والے چیخیں گے اور جنت والوں کو ان کا دیدار کرایا جائے گا، ان کو اس طریقے کی ٹیکنالوجی کے مطابق دکھایا جائے گا کہ یار یہ وہ شخص تھا. یقین مانی میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں نے ایک طبقے کا ذکر پڑھا اور میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. اللہ تعالیٰ ایک ایسے طبقے کا ذکر کرتے ہیں جو دنیا میں زہد و رسا والے لوگ تھے، بظاہر وہ بڑے پارسا مشہور تھے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم ان کا دنیا میں لباس دیکھتے تو تم شک میں پڑ جاتے کہ اس قدر ان کا جبہ و دستار تھا، اس قدر ان کی شکلیں تھیں کہ انسان کہتا تھا یہ جنت کے اعلیٰ درجوں میں جائیں گے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس دن ان کو دکھایا جائے گا، وہ سارے لوگ اس وقت جہنم میں ہوں گے اور وہ لوگ حیران ہوں گے کہ بھائی تم تو یہ کہا کرتے تھے کہ جنت میری مٹھی میں ہے اور تم سب کو جہنم میں بھیجا کرتے تھے، آج تم جہنم میں کیوں جل رہے ہو؟ تو جواب ملے گا، وہ شخص جواب دے گا کہ بھائی میں جھوٹ بولتا تھا، میں اللہ کے اوپر اپنے گمانوں کے زور پر جھوٹ تراشا کرتا تھا. اللہ تعالیٰ اس زہد و پارسائی سے مجھے اور آپ کو محفوظ رکھے. ہم اس طریقے سے پارسا نہیں بننا چاہتے کہ ہمارے باطن میں کچھ اور ہو، ہمارے باطن کے اندر بغض ہو اور ہم اللہ تعالیٰ کے دربار میں جھوٹ بول کے ان لوگوں کی صف میں شامل ہو جائیں جو بظاہر دنیا کے اندر ہمیں جنتی دکھائی دیتے ہیں لیکن حقیقتاً وہ آگ میں چلنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں ان کے اعمال ان کی نظروں میں خوشنما بنا دیتا ہوں، اس کی نشانیاں بتائی گی. تو پورے قرآن کے اندر جو ایک کانسیپٹ آیا، ایک ہمیں جسم کی سطح پہ نشانیاں دیں، اپنے بارے میں غور کرو. یہ آپ کا درس ہے، آنے والی زندگی میں آپ نے تفکر کرنا ہے. میرے بدن کے اندر اللہ تعالیٰ بار بار ذکر کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں مثالیں دینے سے شرمندہ نہیں ہوتا. تلک الامثال نضربها للناس، یعنی مثالیں جگہ جگہ پہ دیں تاکہ تم غور کرو. اللہ تعالیٰ نے قوموں کی مثالیں دی، اللہ تعالیٰ نے مچھر اور مکھی کی مثالیں دی،
चिमटी की मिसाल दी, गाय की मिसाल दी, तारों की कस्में खाई, घोड़ों की कस्में खाई और शहरों की कस्में खाई, वत्तीन और वज़ैतून की कस्में खाई। अल्लाह ताला ने इस कदर खूबसूरत अंदाज में अपनी मखलूकात का जिक्र किया है। अल्लाह ताला कहते हैं इन पे गौर करो, मैंने कौमों को कैसे डबो दिया, इबरत हासिल करो। कुल सीरू फिल अर्द, बार बार अल्लाह ताला ने सीरू का लफ्ज आया, किसी जगह पे सीरू है, किसी जगह पे यसीरू है, कि आप यसरू, आप सैर करो, चलो फिरो दुनिया में। देखो मैंने झूठ बोलने वालों के साथ क्या किया, आदो समूद के साथ मैंने क्या सलूक किया। तो तुम्हारे सामने निशानियां बिखरी हुई हैं। और एक और बड़ा खूबसूरत कॉन्सेप्ट जो इस दफा क्लियर हुआ, ये दो कॉन्सेप्ट है, ये मैं आपके साथ शेयर करूंगा और फिर इजाजत चाहूंगा। एक कॉन्सेप्ट ये है कि ये जो मालो दौलत दुनिया है, ये जो जिंदगी हम जी रहे हैं, ये खेल तमाशा है, ये लाह व लाभ है। यकीन माने इस तरीके से ये कॉन्सेप्ट कभी क्लियर नहीं हुआ था। ये दुनिया चंद रोजा है, इससे हमने आगे बढ़ जाना है। इस दुनिया में अगर हम हमेशा की जिंदगी रहने के लिए अपनी मालो दौलत दुनिया में बेईमानियां शुरू कर देंगे, माल इस तरीके से कमाएंगे कि वो हराम होगा, और इस तरीके से लूट मार करेंगे, झूठ बोल के, रमजान के अंदर भी मिलावट से हम पास नहीं आएंगे, और हम ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमाने की गर्ज से ज्यादा क़यामत के दिन खसारे में पड़ जाएंगे। ये कॉन्सेप्ट एक बड़ा खूबसूरत क्लियर हुआ कि ये चंद रोजा जिंदगी है, इसने खत्म हो जाना है, तुम्हारी नजरें आखिरत पे होने चाहिए। लेकिन इसी का एक जुज़्व ये है कि अल्लाह के जो स्वालिहीन होंगे, जो अल्लाह के नेक बंदे होंगे, वो इस दुनिया के अंदर ऐसी जिंदगी जिएंगे कि इस दुनिया में भी उनकी जिंदगी हसीन होगी, वो ताकतवर होंगे, उनको मैं खिलाफत अता करूंगा, नियाबत अर्जी अता करूंगा, इसी जमीन पर उनका इक्तदार होगा, इसी जमीन पर उनको इस्तेहकाम मिलेगा, उनका समाजी इक्तसादी सियासी निज़ाम मजबूत होगा। लोग उनको देख के ठंडी छांव में आने की कोशिश करेंगे और ये हसरत रखेंगे कि काश हम भी इनकी तरह तरक्की कर जाएं। तो कुरान साथ साथ हमें यह भी बताता है कि आपने इस जमीन में इस जिंदगी पे इन्हिसार नहीं करना, आपने यहाँ हमेशा नहीं रहना, आपने इसकी तमाम तर प्रोग्रेस को फना की प्रोग्रेस समझना है। हम जितना कुछ बढ़ जाएं, एक जगह पे बड़ा खूबसूरत मफहूम है कि इस कदर अकड़ के चलते हो, आसमानों से या पहाड़ों से बुलंद हो जाओगे, क्या जमीन को फाड़ सकते हो तुम? क्या कोई एक छोटा सा बीज को तोड़ के उसमें से पौधा निकाल सकते हो? किस बात पे इतराते हो तुम? किस जहालत पे नाजा हो तुम? क्या कर सकते हो? तुम सब मिलके एक मक्खी पैदा नहीं कर सकते। ये जिंदगी खत्म हो जाने वाली है। इस खेल तमाशे में इस कदर हम मसरूफ ना हो जाएं कि हम हमेशा ही यहाँ रहने की बात सोचने लग जाएं, और फिर हम जिस तरीके से भी हर नाजायज तरीके से हम माल बनाने के चक्कर में पड़ जाएं। यकीन मानिए, जब मैं ये पढ़ रहा था, मुझे अपने समाज के अंदर, अपने निज़ाम में फैली हुई वो रिश्वत, वो बदकुमाशियां, वो रंगीनियां नजर आना शुरू हुई कि हम माल कमाने के लिए हर किस्म का झूठ बोलने पे तैयार हो जाते हैं, हम हर किस्म का हथकंडा इस्तेमाल करने पे तैयार हो जाते हैं। कुरान हमें जगह जगह पे, यकीन मानिए, जगह जगह पे अल्लाह ताला की जात हमें समझाती है कि ए बंदो, तुमने यहाँ हमेशा नहीं रहना, ये फानी दुनिया है, यहाँ के मामलात फानी हैं, यहाँ की सारी जो दिलचस्पियां हैं, वाबस्तगियां हैं, ताल्लुकात हैं, वो सब फानी है, हर चीज यहाँ रह जाएगी। अपनी पिछली कौमों को देखो, कोई कौम अपने साथ सोने चांदी और जेवरात लेकर नहीं गई। बड़े बड़े लोगों ने जमीन जायदाद के लिए कत्ल किया, जमीन को फसाद से भर दिया। आज देखो उनकी कब्रें इबरत का निशान बनी हुई हैं, आज तुम्हें उनका निशान नहीं मिलता। अल्लाह ताला की जात जगह जगह हमको बताते हैं कि तुम यहाँ सोचो, तुम कहाँ थे जब यहाँ नहीं थे, और सोचो तुमने कहाँ जाना है जब यहाँ से उठ जाओगे। देखो मैं हर बंदे को मौत देता हूँ, देखो किस कदर खूबसूरत रिश्ते तुम्हें छोड़ के चले गए, तुम भी एक दिन चले जाओगे, बेयारो मददगार एक चारपाई पे पड़े होगे, मैयत बन जाओगे, इस कदर मैयत बन जाओगे कि तुम अपने आप को गुस्ल नहीं दे सकोगे। लोग तुम्हारे नाखून साफ करेंगे, लोग तुम्हारा जिस्म साफ करेंगे। इस कदर अल्लाह ताला ने खोल खोल के निशानियां बयान की हैं। हम फिर भी नहीं सुधरते, हम कुरान को तर्जुमे से नहीं पढ़ना चाहते, हम नहीं चाहते कि हम सुधर जाएं। अल्लाह ताला ने खोल खोल के, ये यकीन माने, ये बातें खोल खोल के बयान की है। ये एक नया कॉन्सेप्ट इस दफा समझ में आया है, और साथ ही एक नया कॉन्सेप्ट एक नए अंदाज में इस दफा समझ में आया है। अल्लाह ताला ने दो किस्म के नमाजियों की बातें की हैं पूरे कुरान के अंदर। पूरे कुरान के अंदर मैं आपको खुलासा बता रहा हूँ, मैं ना अहादीस का हवाला दे रहा हूँ, ना रवायात का हवाला दे रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ वो बातें बता रहा हूँ जो कुरान की वजह से, कुरान के तर्जुमा पढ़ने की वजह से इस दफा मेरे कॉन्सेप्ट क्लियर हुए मजीद। और जो सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे।
अल्लाह ताला कहते हैं कि जन्नती दोज़ख वालों से पूछेंगे तुम दोज़ख में क्यों आए? दोज़ख वाले जवाब देंगे, हम नमाज नहीं पढ़ते थे, हम मिस्कीन को खाना नहीं खिलाते थे, और साथ ही अल्लाह ताला ने ऐसे नमाजियों पर भी हलाकत की, अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, ऐसे नमाजी जो नमाज का मकसद नहीं समझते, ऐसे नमाजियों पर भी हलाकत की अल्लाह ताला ने। उन बेनमाजियों पर भी जो नमाज के करीब नहीं जाते, और उन नमाजियों पर भी जो नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन उन्हें नहीं पता कि इन्न सलात तनहा अनिल फहशाइ वल मुनकर, क्या फायदा देंगी ऐसी नमाजें कि बेईमानी भी जारी रहे, लूट मार भी जारी रहे, जुल्म भी हो, जुल्म भी हो, ज्यादती भी हो, और हम कहें कि मेरे माथे पे मेहराब है, ये नमाजें भी लुटा दी जाएंगी। क्या रखो अपने पास ये इबादतें, रखो अपने पास। तुम्हारा दिल साफ नहीं था, तुम्हारे अंदर से बुग़्ज़ खत्म नहीं हुआ, हसद खत्म नहीं हुआ, तुम्हारे माँ बाप तुमसे नाराज है, मैं तुमसे कैसे राजी हो सकता हूं? ये पूरे कुरान का खुलासा मैंने आपके सामने रखा है, सादा अंदाज में। यकीन माने कुरान ने सारी कौमों को यही समझाया। अल्लाह ताला हर कौम को वार्न करते रहे, लोगों बच जाओ, डरो उस दिन से, उस दिन कोई किसी की मदद नहीं करेगा। एक जगह पे बड़ा खूबसूरत बयान हुआ, सारे मुहिब और महबूब एक दूसरे से जान छुड़ाएंगे, सब भाग रहे होंगे, सब भाग रहे होंगे, और फिर एक जगह पे ठंडक का एहसास हुआ मुझे। पूरे कुरान के अंदर सूरह हुजरात से लेके दीगर मज़ामीन एक हस्ती का तस्वर उभरता है जो बचा लेगी उस दिन। अल्लाह ताला कहते हैं, नबी पाक अलैहिस्सलाम, इनसे माफी मांग लो, अपने नबी पाक से माफी मांग लो, वो कहेंगे, वो तुम्हारी तौबा कबूल कर लेंगे तो मैं तुम्हें माफ कर दूंगा। हम किस चक्कर में पड़े हुए, हमारी नफरतें, हमारा तासुब, कुरान से प्यार करें, साहिब कुरान से प्यार करें। मैं आपको बता रहा हूं, वो शाफ़े महशर है, मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं। नबी पाक अलैहिस्सलाम पूरे कुरान के अंदर यही कॉन्सेप्ट करी हुआ है, क्योंकि जगह जगह पे मैं आपको बता रहा हूं, मैंने चूंकि ये तसरीफुल आयात का कानून है, एक जगह पे अगर लिखा हुआ है कि अल्लाह के यहाँ कोई सिफारिश नहीं कर सकता, तो दीगर जगहों पे, दो जगह पे ये मज़ामीन है कि अल्लाह के दरबार में सिर्फ वही सिफारिश कर सकेगा जिसको मैं इज़्न दूंगा, जिसको मैं इजाजत दूंगा। पूरी कायनात में कोई इंसान शब मेराज पे नहीं गया, इससे बड़ा इज़्न किसके पास होगा? या रसूल अल्लाह, उन्जुर हालत है यार। अल्लाह करीम मुझे और आपको माफ करे, हमारे सगीरा कबीरा गुनाह माफ करे। अल्लाह करीम हमें पाक साफ कर दे। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन। रब्बिग़फिर वरहम
وانت خیر الراحمین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجرنا من النار یا مجیر یا مجیر یا مجیر۔ یقین مانے جہنم کا جو نقشہ کھینچا اللہ تعالیٰ نے، آپ تھوڑی دیر کے لیے تصور کریں، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ شجرۃ الزقوم، شجرۃ الزقوم کھانے کو ملے گا، چربی پگھل جائے گی، ہڈیاں پگھل جائیں گی، جلد جل جائے گی، بالکل کھولتا ہوا پانی پینے کو ملے گا، آگ کے ستونوں کے اندر قید کر دیا جائے گا سر تاپا، اور کہا جائے گا یہ انجام ہے تمہارا، یہ انجام ہے تمہارا، بھگتو۔ ہر پیغمبر ڈراتا رہا اپنی قوم کو کہ لوگوں اس کی طرف لوٹ آؤ۔ ہم کم از کم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ہم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آئے، کوشش کر سکتے ہیں، طلب تو کر سکتے ہیں، ہم خواہش کا اظہار تو کر سکتے ہیں کہ یا رب العالمین وہ اسباب مہیا کر دے کہ ہم ہدایت کے راستے پر رہیں۔ میں یقین مانے پورے قرآن پاک کے اندر یہ کانسیپٹ آپ کو بتا رہا ہوں۔ پورے قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ بھی یہی کہا کہ میں بہت شفیق ہوں، پیار کرنے والا ہوں، محبت کرنے والا ہوں، مجھ سے مت ڈرو، میں رحمان ہوں، رحیم ہوں، لیکن میرے غضب سے ڈرو، میرے غضب سے ڈرو، اس طرف مت جاؤ جہاں میرا غضب ہے، اس طرف رہو جہاں میری رحمتیں ہیں۔ اور جو رحمتوں میں آ جائیں گے ان کو پتہ کیا کہا جائے گا؟ سلام قولا من رب الرحیم۔ ایک جگہ پہ آیا سلامتی، ان کے اوپر فرشتے سلامتی بھیجیں گے، ان کو ویلکم کیا جائے گا، ان کو پروٹوکول ملے گا۔ اور جہنم والوں کو فرشتے روک کے پوچھیں گے کیا تمہیں خبر نہیں تھی؟ کیا تمہارے پاس پیغمبر نہیں آئے تھے؟ اور یقین مانے قرآن میں مکالمہ لکھا ہوا ہے کہ سب کہیں گے ہاں آئے تھے، ہم ہی ظالم تھے، آئے تھے پیغمبر، آئے تھے، بتانے والوں نے ہمیں بتایا تھا، اہل ذکر نے ہمیں بتایا تھا، ہم نہیں سدھرے، ہم اپنے گمانوں کا شکار رہے۔ جب کوئی ہمارے سامنے قرآن کی آیتیں پڑھتا تھا ہم اس سے بھاگنا چاہتے تھے، دنیا کی کشش ہمیں کھینچ لیتی تھی، ہم دنیا کے معاملات میں، دنیا کا مال و دولت اکٹھی کرنے میں ہر حد سے گزر جاتے تھے، ہر قسم کا جھوٹ بولتے تھے، بے ایمانی کرتے تھے، خیانت کرتے تھے، ظلم کرتے تھے، قتل کرتے تھے۔ ہمارا مقصد صرف یہ تھا کہ دنیا میں ہماری عزت بن جائے، دنیا میں ہماری عزت بن جائے۔ فرشتے کہیں گے جاؤ پھر، آج تم ذلیل و رسوا ہو گئے، یہیں رہو گے ہمیشہ۔ اور اس دن لوگ کہیں گے فرشتوں سے ہماری سفارش کر دو، فرشتے کہیں گے کہ نہیں، خود دعا کرو، اگر وہ سنتا ہے تو۔ اللہ تعالیٰ کہیں گے تمہاری آج دعائیں ختم ہو گئی، مہلت ختم ہو گئی، مہلت آج کی رات ہے، اس لمحے میں مہلت ہے مجھے اور آپ کو، یقین مانیے۔ میں نے آپ کے سامنے قرآن کا وہ خلاصہ رکھ دیا جو مجھے سمجھ میں آئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات پیار کرنے والی ہے، رحمان اور رحیم ہے، اور امت مسلمہ کے لیے سب سے بڑا شافع محشر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اپنی آئندہ زندگی میں کوشش کریں نبی پاک علیہ السلام کو زیادہ سے زیادہ سمجھیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کیا چاہتے ہیں۔ یقین مانیے ہر پیغمبر اپنی امت کے ساتھ کھڑا ہوگا، پیغمبر کا کور میسج آئے گا۔ نبی پاک علیہ السلام وَيُزَكِّيهِمْ، یتلو کا لفظ آیا، تلاوت کرتے تھے وہ آیتیں، وَيُزَكِّيهِمْ، وہ ہمارا تزکیہ کرتے ہیں، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ۔ نبی پاک علیہ السلام کے حوالے سے یاد رکھیے، وہ جس قرآن کو لے کر آئے تھے وہ قرآن ہماری زندگیوں سے نکل گیا، قرآن ہماری زندگیوں سے نکل گیا۔ ہماری نمازیں اگر ہیں تو اس طریقے سے نہیں کہ نماز معاشرے کے اندر فحاشی اور منکرات کا خاتمہ کر سکے، ہم اسی پہ خوش ہیں کہ چلیں ہم 5 وقت جھکتے تو ہیں، میری اور آپ کی خوشی سے کچھ نہیں ہوگا، میری اور آپ کی خوشی سے کچھ نہیں ہوگا، میری اور آپ کی مرضی سے کچھ نہیں ہوگا۔ یہ کائنات، یہ نظام اللہ کا ہے، اللہ کی مرضی یہ ہے کہ جب تم نماز کا نظام قائم کرو تو اپنے معاشرے کے اندر، اور دراصل یہی نظام تھا نماز کا، معاشرے کے اندر نمازیں بھی چلتی رہیں اور ظلم و زیادتیاں بھی ہوتی رہیں۔ میں نے دیکھا جب بھی کبھی عذاب آیا، یقین مانیے اکثریت قوموں کے اوپر عذاب آتا تھا، چند لوگ بچ جاتے تھے۔ اور میں سادات کرام نوجوانوں کو ہاتھ جوڑ کے التجا کرنا چاہتا ہوں، یقین مانیے اس طرح کے ذاکروں سے باہر نکل آئے، اس طرح کے ذاکروں سے باہر نکلیں جنہوں نے بال کی کھال اتار دی ہے، جنہوں نے صراط مستقیم سے ہٹا دیا ہے۔ ایسے ملاؤں سے بچ جائے، میں آپ کو بتا رہا ہوں جنہوں نے آپ کو قرآن سے دور کر دیا ہے،
ये मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, पब्लिक फोरम पे कह रहा हूँ। यकीन मानिए ये उस दिन सारे लोग इनकार कर देंगे जिन्होंने कुरान की आयतों को अपनी मर्जी से तर्जमा करके पेश करने की कोशिश की, और आपने बास आगे वाह वाह कर दी। वाह वाह करने वाले उस दिन आ आ कर रहे होंगे। कुरान वाह वाह का कलाम नहीं है, ये आ आ का कलाम है। कुरान कहता है कि मुझे पढ़ो और मेरे ऊपर अमल करो। इस तरीके से जैसे किसी शेर की दाद दी जाती है, दाद मत दो। हम किन चक्रों में पड़ गए हैं। मैं अहले तशय्युअ के नौजवानों से भी अर्ज करना चाहता हूं, एक सैयद होने के नाते, जिन मासूमीन का आप हवाला देते हैं उनकी जिंदगियों पे कभी गौर करके देखें। उनकी पाकीज़गी के अशीर के मुताबिक भी हमारी जिंदगियां हो जाए, हम बख्शे जाएंगे। इस दीन की बका की खातिर इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपनी जान का नजराना पेश कर देते हैं, अपने अहल व अय्याल की कुर्बानी बर्दाश्त कर लेते हैं, वहां से इस दीन की बका की खातिर। हम किन चक्रों में हैं, हम दुनिया के लिए दूसरों को कुर्बान कर देते हैं। और मैं अहले सुन्नत के नौजवानों से भी कहना चाहता हूं कि सुन्नत सिर्फ जाहिर नहीं है, सुन्नत बातिन भी है। अगर आपका दिल साफ नहीं, आपका दिल साफ नहीं, इसमें बुग़्ज़ भी रहे, इसमें हसद भी रहे, और आप कहें कि मैंने माथा काला कर लिया है, मैंने चेहरे पे सुन्नत सजा ली है। सुन्नत हर लिहाज से सुन्नत होती है, जाहिर भी और बातिन भी। और यकीन मानिए क़यामत के दिन मैंने पूरे कुरान को देखा है, पूरे कुरान का मफहूम आपको बता रहा हूं बड़ी जिम्मेदारी के साथ। कुरान बातिन की बात करता है कि जो तुम गोश्त या कुर्बानी करके मेरे पास भेजना चाहते हो, वो गोश्त मुझ तक नहीं पहुंचता, तुम्हारे दिल का तकवा मेरे तक पहुंचता है। यकीन मानिए कुरान ज़ाहिरी इबादत की बात नहीं करता। कुरान का ज्यादा जोर जो क़यामत के दिन खुल के सामने आएगा, अगर सिर्फ रस्में बाकी रह गई, अगर सिर्फ सुन्नत की रस्में बाकी रह गई और सुन्नत की असल हमसे दूर हो गई, हम महरूम हो गए कि हमारा बातिन जो है वो इस तरीके से मुसलमान ना हो सका, तो मुझे बताइए हम खसारे में हो जाएंगे, हम खसारे में पड़ जाएंगे। अल्लाह ताला मुझे और आप सब लोगों को माफ करे। इस मुबारक रात के सदके अल्लाह ताला मेरे और आपके सब गुनाह माफ करे, हमारी बख्शिश करे। नबी पाक अलैहिस्सलाम के वसीले से, तमाम अंबिया और मुरसलीन के वसीले से, नेक लोगों के वसीले से, स्वालिहीन के वसीले से अल्लाह ताला हमारे आज से पहले होने वाले तमाम गुनाहों को माफ कर दे, और उनके भी जो दुनिया से चले गए अल्लाह उनकी कब्रों को ठंडा कर दे, ठंडा कर दे अल्लाह माँ बाप की कब्रों को, दोस्तों की कब्रों को, अहबाब की कब्रों को। यकीन मानिए मैंने देखा है कुरान में जगह जगह दुआ का जिक्र है। दुआ में बड़ी ताकत है, दुआ में बड़ी तवानाई है। यकीन मानिए दुआ में बड़ी ताकत है। दुआ करें, अच्छी संगत इख्तियार करें, अच्छी सोहबत इख्तियार कर लें, ऐसी तौबा करें कि इसके बाद आप गुनाह के करीब ना जा सके। आज के खताब में उस्ताद मोहतरम भी यही नुक्ता समझा रहे थे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह ताला भी मेरा चूंकि सफर का है, उसके बाद आज ये आखिरी नशिस्त थी। मेरे दिल की कैफियत ऐसी थी कि मैं आपके साथ शेयर करता। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोग सदा खुश रहें, सदा मोहतरम रहें। 27वां रोज़ा आपको मुबारक हो।